نامعلوم افراد ایکٹر ان لا اور نامعلوم افراد 2 کے بعد پیش خدمت ہے لوڈ ویڈنگ. یہ تو فریج ہے. صحیح فرمایا آپ, بالکل صحیح فرمایا آپ نے. کل تک یہ ایک زندہ فریج ہی تھا جسے اس کے مالک نے مہینوں اپنے بچوں کا پیٹ کاٹ کاٹ کر, کمیٹیاں ڈال کر, اپنی ذاتی ضروریات کی قربانی دینے کے باوجود بھی قسطوں پر خریدا تھا جج صاحب. جی ہاں, یہ نام ہے فضا علی اور نبیل قریشی کی چوتھی نئی فلم کا. فلم کی کاسٹ کے بارے میں بھی آپ کو بتاتے چلیں, اس فلم کے لیے ایک بار پھر سپر اسٹار فہد مصطفیٰ کو مرکزی کردار میں لیا گیا ہے اور ان کا ساتھ دیں گے سپر اسٹار مہوش حیات. اس کے علاوہ اس فلم میں سمینہ پیرزادہ بھی ایک مختلف روپ میں نظر آئیں گی. دل یہ ڈانسر ہو گیا. اس فلم کی ہدایات نبیل قریشی دے رہے ہیں اور پروڈیوسر فضا علی ہیں, جبکہ یہ فلم دونوں نے مشترکہ طور پر لکھی ہے. فلم لوڈ ویڈنگ آئندہ سال عید الاضحیٰ کے موقع پر ریلیز کی جائے گی